بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھانے جا رہا ہوں. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولانا یونس صاحب نے یہ پوسٹ بنائی ہے, ان کے لیے ضرور دعا پڑھ کے آپ نے ایک بار ان کے لیے دعا کرنی ہے. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے تو ایک شخص کو دیکھا جو نماز میں سلام پھیرنے سے پہلے یہ دعا پڑھ رہا تھا, اللہم انی اسألوکا یا اللہ الاحد الصمد الذی, کیا ہے, الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, ان تغفر لی ذنوبی انک انت الغفور الرحیم. یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس کو بخش دیا گیا. یہ حدیث کی کتابوں کے نام بھی موجود ہیں, میں پھر ایک بار اوپر سے پڑھ لیتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے تو ایک شخص کو دیکھا جو نماز میں سلام پھیرنے سے پہلے یہ دعا پڑھ رہا تھا, اللہم انی اسألوکا یا اللہ الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, ان تغفر لی ذنوبی انک انت الغفور الرحیم. یہ ہے آج کی دعا. آپ نے اس کو آگے ایسے ہی شیئر کرنا ہے تاکہ آپ کے دوسرے دوست بھی پڑھنا سیکھ سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.